الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود صدق الله العظيم. النصيحة فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سات روزہ استعداد رمضان کورس کا آج پانچواں دن ہے اور آج کا ہمارا عنوان ہے اعتکاف شب قدر اور قرآن کریم. چونکہ رمضان المبارک کی ایک اہم ترین عبادت ہے اعتکاف، تو اعتکاف کے بارے میں، اعتکاف کی فضیلت میں ایک آیت کریمہ اور دو احادیث مبارکہ پیش کی جائیں گی. پھر اعتکاف کی اقسام، اس کے بعد پھر اعتکاف کے دوران کیا کام کیے جا سکتے ہیں اور کن چیزوں سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، ان کو بھی ذکر کیا جائے گا. اعتکاف کی فضیلت کے بارے میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے جلیل القدر پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا، وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، کہ میرے ابراہیم، اے خلیل، میرے گھر کو آپ پاک اور صاف کر دیجئے طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. اور اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، المعتکف یعتکف الذنوب، اعتکاف کرنے والا انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے، اور عملاً جو انسان باہر نیکیاں کرتے رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس اعتکاف کرنے والے کو ان کا اجر و ثواب بھی دیتا رہتا ہے. مثال کے طور پر ایک انسان ہے، وہ نماز جنازہ کے اندر شریک ہوتا ہے، یہ اعتکاف کرنے والا تو شریک نہیں ہو سکتا. تو جو انسان نماز جنازہ کے اندر شریک ہوا، جتنا ثواب اس کو ملے گا اعتکاف کرنے والے کو بھی اتنا ثواب ملے گا. ایک انسان کسی بیوہ کی مدد کرتا ہے، کسی یتیم کی مدد کرتا ہے، کسی غریب کی مدد کرتا ہے، تو باہر رہ کر جتنے انسان جو جو نیکی کرتے رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا اجر و ثواب اس اعتکاف کرنے والے کو عطا فرما دیتے ہیں. ایک دوسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اعتکف عشرا فی رمضان کان کحجتین و عمرتین، کہ جو شخص دو دس دن کا اعتکاف کرتا ہے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دو حج اور دو عمروں کا ثواب عطا فرماتا ہے. اور ایک روایت ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ کی رضا کے لیے ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اور دوزخ کے درمیان تین خندقوں کا فاصلہ کر دیتے ہیں، اور ہر خندق کا فاصلہ اتنا ہے جتنا مشرق سے لے کر مغرب تک، تو گویا ایک دن کے اعتکاف سے ایک انسان جہنم سے اور دوزخ سے اتنا دور ہو جاتا ہے. تو جو انسان دس دن اللہ کی رضا کے لیے اعتکاف کرے گا، اس کا جہنم سے دور ہونا کتنا زیادہ ہوگا اور کس قدر وہ جہنم سے دور ہو جائے گا. اب دیکھنا یہ کہ اعتکاف کی کتنی قسمیں ہیں. اعتکاف کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک ہے واجب اعتکاف. کسی انسان نے نظر مان لی، میرا یہ کام ہوا تو میں اتنے دن کا اعتکاف کروں گا، یہ جو ہے وہ واجب اعتکاف ہے. اسی طریقے سے کوئی بندہ کہتا ہے کہ اگر میرا یہ کام ہو جاتا ہے فلاں دن سے لے کر فلاں دن تک میں اعتکاف کروں گا، تو یہ اعتکاف واجب ہے. اس کو اگر اس کا وہ کام ہو جاتا ہے تو کام ہونے پر اتنے دن کا اعتکاف کرنا اس کے اوپر لازم ہوگا، اور یہ اعتکاف کم از کم پورا ایک دن ہوگا، ایک دن سے کم نہیں ہو سکتا. اور روزہ بھی اس اعتکاف کے اندر شرط ہوتا ہے. چونکہ روزہ شرط ہے اور روزہ دن سے کم نہیں ہوتا، اس لیے واجب اعتکاف کم از کم ایک دن کا ہوگا، ایک دن سے کم واجب اعتکاف نہیں ہوتا. نمبر دو، سنت اعتکاف. رمضان المبارک کے آخری عشرے میں
اعتکاف کرنا سنت موقدہ علی الکفایہ ہے۔ سنت موقدہ علی الکفایہ کا مطلب یہ ہے کہ محلے کی ایسی مسجد جس میں نماز پنجگانہ باجماعت ہوتی ہے، اگر ایک بندہ بھی اعتکاف پر بیٹھ جاتا ہے تو پورے محلے والوں کی طرف سے وہ سنت ادا ہو جائے گی، اور اگر کوئی بندہ بھی اعتکاف پر نہیں بیٹھتا تو وہ سارے کا سارا محلہ اس سنت کو چھوڑنے والا شمار کیا جائے گا۔ نمبر تین ہے مستحب اعتکاف۔ واجب اور سنت اعتکاف کے علاوہ جو بھی اعتکاف ہوگا وہ نفل اعتکاف ہوگا، مستحب اعتکاف ہوگا۔ مثال کے طور پر رمضان کے پہلے دو عشروں میں اگر کوئی بندہ اعتکاف کرتا ہے، یا اسی طریقے سے رمضان کے آخری عشرے میں پورے 10 دن اعتکاف نہیں کرتا بلکہ اس کو 2 دن کے اعتکاف کرنے کی توفیق مل جاتی ہے، یا کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے رمضان المبارک کی 27 تاریخ سے اعتکاف پر بیٹھ جانا ہے، تو یہ جو رمضان المبارک کی 27 تاریخ سے وہ اعتکاف پر بیٹھیں گے، یہ اعتکاف سنت تو نہیں ہے، البتہ اس اعتکاف کو مستحب اعتکاف کہتے ہیں، اس اعتکاف کو نفل اعتکاف بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہ نفل اور مستحب اعتکاف کے لیے کوئی مدت متعین نہیں ہوتی، تھوڑے سے وقت کا بھی ہو سکتا ہے، زیادہ وقت کا بھی ہو سکتا ہے، ایک دن کا بھی ہو سکتا ہے، ایک گھنٹے کا بھی ہو سکتا ہے، ایک لمحے کا بھی ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص جو ہے وہ مسجد کے اندر جاتا ہے اور مسجد میں داخل ہوتے وقت وہ نیت کرتا ہے کہ جب تک میں اس مسجد میں ہوں اس وقت تک میں اعتکاف کی نیت سے ہوں، تو 1 منٹ کے لیے، 2 منٹ کے لیے، 5 منٹ، 10 منٹ، آدھا منٹ، جتنی دیر وہ مسجد کے اندر رہے گا وہ اعتکاف کی نیت سے مسجد میں رہے گا، تو یہ اس کا نفل اعتکاف ہوگا اور اس کو مستحب اعتکاف بھی کہا جاتا ہے۔ اب اعتکاف مختلف جگہوں پہ ہو سکتا ہے، سب سے افضل اعتکاف ہے مسجد حرام کا، کیونکہ مسجد حرام میں ایک نماز پڑھنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 1,00,000 نمازوں کا ثواب ہے، اس لیے سب سے افضل اعتکاف ہے مسجد حرام کا، اس کے بعد پھر مسجد نبوی کا، اس کے بعد پھر مسجد اقصی یعنی بیت المقدس کا، اور پھر محلے یا بستی کی جامع مسجد، وہ مسجد جہاں پر جمعہ ادا کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر عام مسجد کا اعتکاف ہوئے۔ عورتوں کے لیے جو ہے وہ اعتکاف مسجد کے اندر نہیں ہوتا بلکہ عورتیں اپنے گھروں کے اندر وہ جگہ جو انہوں نے نماز کے لیے مختص کی ہوتی ہے وہاں پر وہ اپنا اعتکاف کرتی ہیں، اور ان کو وہاں پر اپنا اعتکاف کرنا چاہیے۔ اب ایک انسان اعتکاف پر بیٹھ گیا ہے، اعتکاف پر بیٹھنے کے بعد، اعتکاف چونکہ مسجد کی حدود کے اندر ہوتا ہے، تو اعتکاف پر بیٹھنے کے بعد کن کاموں کے لیے وہ مسجد سے اور اپنے اعتکاف والی جگہ سے نکل سکتا ہے؟ تو 2 قسم کے عذر ہیں جن کی وجہ سے معتکف کے لیے، اعتکاف کرنے والے کے لیے مسجد سے نکلنا جائز ہے۔ پہلا ہے وہ عذر جو انسان کے طبعی عذر ہیں، مثال کے طور پر پیشاب ہے، پاخانہ ہے، غسل جنابت ہے، وضو ہے، تو اعتکاف کرنے والا ان ضروریات کے لیے مسجد سے باہر نکل سکتا ہے، لیکن اتنی دیر کے لیے جتنی دیر وہ اپنی حاجت اور ضرورت کو پورا کرے گا۔ حاجت اور ضرورت کو پورا کرنے کے فوراً بعد اس کے لیے لازم ہوگا کہ وہ فوری طور پر مسجد کے اندر چلا جائے۔ نمبر 2 ہے شرعی عذر۔ اگر معتکف غیر جامع مسجد میں معتکف ہے، یعنی ایسی جگہ پر اس نے اعتکاف کیا ہے جہاں پر جمعہ کی نماز نہیں ہوتی، تو جمعہ پڑھنے کے لیے وہ اپنی مسجد سے نکل کر جامع مسجد میں جمعہ پڑھنے کے لیے جا سکتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے کہ شرعی عذر کی وجہ سے اگر وہ اعتکاف والی جگہ سے نکلتا ہے تو اس کا اعتکاف نہیں ٹوٹے گا۔ وہ عذر جن کی وجہ سے اعتکاف توڑ دینا جائز ہے، یعنی اگر وہ اعتکاف سے نکلے گا تو اعتکاف اس کا ٹوٹ جائے گا لیکن ایسا کرنے کی وجہ سے وہ گناہگار نہیں ہوگا۔ نمبر 1، مسجد میں رہتے ہوئے معتکف کو جانی یا مالی نقصان کا خدشہ ہے، پھر بھی وہ اپنا اعتکاف توڑنا چاہے تو اعتکاف توڑ سکتا ہے۔ نمبر 2، دوران اعتکاف ایسی بیماری لائق ہو گئی جس کا علاج مسجد سے نکلے بغیر ممکن نہیں، اس کے لیے ضروری ہے، اب ایسا بیمار ہو گیا ضروری ہے کہ اس کو مسجد چھوڑ کر اپنے علاج کے لیے جانا پڑتا ہے، تو وہ اپنا اعتکاف جو ہے وہ توڑ سکتا ہے۔ نمبر 3، کسی ڈوبتے جلتے اور ہلاک ہوتے آدمی کو بچانے کے لیے یا آگ بجھانے کے لیے مسجد سے نکلنے کی ضرورت پڑے،
اب وہ دیکھتا ہے کوئی بندہ ڈوب رہا ہے، کوئی بندہ جل رہا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور ہے نہیں ہے، تو انسان کی جان بچانا اس کے لیے زیادہ ضروری ہے، وہ اپنا اعتکاف چھوڑ کر وہ جلتے ہوئے انسان کو وہ جلنے سے بچا دے، ڈوبتے ہوئے کو ڈوبنے سے بچا دے، تو اس کا اعتکاف تو ٹوٹ جائے گا مسجد سے نکلنے کی وجہ سے، لیکن ایسا کرنے کی وجہ سے وہ گناہگار نہیں ہوگا۔ نمبر چار، ماں باپ بیوی اور بچوں میں سے کوئی سخت بیمار پڑ جائے اور کوئی اس کی دیکھ بھال کے لیے بھی نہ ہو۔ نمبر پانچ، کوئی جنازہ آ جائے اور کوئی دوسرا نماز جنازہ پڑھانے والا نہ ہو، تو ایسے شخص کے لیے مسجد سے باہر نکل کر نماز جنازہ پڑھانا جائز ہو جائے گا، اپنا اعتکاف توڑنا اس کے لیے جائز ہو جائے گا۔ اب اگر کسی عذر کی وجہ سے کسی انسان کا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، تو اب اس اعتکاف کی اس کے اوپر قضا کرنا ضروری ہوگی۔ اعتکاف غلطی سے ٹوٹ جائے یا کسی عذر کی وجہ سے توڑا جائے، تو پورے اعتکاف کی قضا نہیں ہوتی، بلکہ جس دن اعتکاف ٹوٹا ہے اس ایک دن کی قضا کرنا ضروری ہے۔ ایک دن کی قضا ضروری ہوگی پورے دس دن کے، اگر دس دن کے اعتکاف کی نیت سے بیٹھا تھا تو دس دن کی قضا نہیں کرے گا، بلکہ قضا صرف ایک ہی دن کی کرنی ہوگی۔ اور اگر دن میں اعتکاف ٹوٹا ہے تو صرف دن میں اعتکاف کر کے قضا کر لے، یعنی صبح صادق سے پہلے اعتکاف کی نیت سے مسجد میں آ جائے، روزہ رکھے، اور جب سورج غروب ہو جائے تو چلا جائے۔ اور رات کو اعتکاف ٹوٹا ہے تو رات دن پورے 24 گھنٹے کی قضا کرے، کیونکہ اعتکاف کے لیے جیسا کہ پہلے بتایا تھا کہ روزہ شرط ہے، رات کو اگر ٹوٹا ہے تو رات کو بھی اب اعتکاف پر بیٹھنا پڑے گا، اور دن کے وقت بھی دن کو بھی اعتکاف پر بیٹھنا پڑے گا، تو گویا 24 گھنٹے اس کے لیے اعتکاف کرنا ضروری ہوگا۔ کون سی وہ چیزیں ہیں جن سے اعتکاف، وہ غلطیاں جن سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، کون سی وہ چیزیں ہیں جو انسان کے اعتکاف کو توڑ دیتی ہیں؟ ان میں سے نمبر ایک، بغیر شرعی عذر کے مسجد کی حدود سے باہر نکل جانا۔ نمبر دو، اعتکاف کرنے والی عورت ہے اور اعتکاف کے درمیان عورت کو حیض آ گیا یا نفاس آ گیا۔ نمبر تین، ازدواجی تعلق کرنا یا شہوت کے ساتھ بوس و کنار کرنا، اپنی بیوی کے ساتھ تعلق قائم کر لیتا ہے یا بوس و کنار کرتا ہے، تو ایسا کرنے سے بھی جو ہے وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ کچھ چیزیں وہ ہیں جن کی وجہ سے اعتکاف ٹوٹتا نہیں ہے، البتہ اعتکاف کی حالت میں ایسا کرنا درست نہیں ہے، ناپسندیدہ ہے، جس کو کہا جاتا ہے اعتکاف کی حالت میں یہ کام مکروہ ہے۔ نمبر ایک، فضول گفتگو کرنا۔ نمبر دو، خاموشی کو عبادت سمجھتے ہوئے چپ بیٹھے رہنا۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں اعتکاف کی حالت میں بولنا ہی جائز نہیں ہے، بالکل خاموش ہو کر بیٹھ رہتے ہیں، تو یہ کوئی عبادت نہیں ہے۔ اعتکاف کی حالت میں بولنا جائز ہے، لیکن کوشش کی جائے کہ غیر ضروری باتوں سے اعتکاف کی حالت میں بچا جائے۔ نمبر تین، مسجد میں اتنی جگہ گھیرنا جس سے نمازیوں کو تکلیف ہو۔ نمبر چار، تجارتی نقطہ نظر سے مسجد میں خرید و فروخت سے متعلق گفتگو کرنا۔ نمبر پانچ، سامان تجارت وغیرہ مسجد میں لا کر بیچنا یا اپنی آل و عیال کی ضرورت کے لیے ہو۔ نمبر چھ، با تنخواہ یا معاوضے کی شرط پر مسجد میں تعلیم، سلائی، کتابت وغیرہ کا کوئی کام کرنا، گویا کہ وہ تجارت کا کام اس نے شروع کر دیا ہے مسجد کے اندر، تو ایسا کرنا اس کے لیے مکروہ ہوگا۔ اب ان کاموں کو بیان کیا جاتا ہے جو اعتکاف کے درمیان اور اعتکاف کے دوران جائز ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں مباحات اعتکاف۔ اس میں کھانا پینا، کپڑے بدلنا، ضرورت کی بات چیت کرنا، خوشبو لگانا، تیل یا سرما لگانا، نکاح پڑھانا یا پڑھوانا، بلا معاوضہ قرآن کریم کی تعلیم دینا، بال کاٹنا، کٹوانا، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ اگر بال کاٹتا ہے یا ناخن کاٹتا ہے تو وہ بال یا ناخن مسجد کے اندر گرنے نہیں چاہیے، وہ کسی چیز کے اندر ان کو سمیٹ لے اور باہر پھینکوا دے ان کو۔ اسی طریقے سے ڈاکٹر ہے، وہ بغیر کسی معاوضے کے لوگوں کا معائنہ کرتا ہے، ان کا چیک اپ کرتا ہے مسجد کے اندر اعتکاف کی حالت میں، تو ایسا کرنا بھی اس کے لیے جائز ہے۔ اب ایک شخص اعتکاف کی حالت میں مسجد میں ہے، اس نے ہوا خارج کرنی ہے، اب ہوا خارج کرنے کے لیے اس کو مسجد سے نکلنا جو ہے وہ جائز نہیں ہوگا، مسجد کے اندر ہی اس کے لیے ضرورت کی وجہ سے ہوا خارج کرنا یہ بھی جائز ہے۔ اعتکاف کے آداب و ہدایات، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ اعتکاف کے آداب ہیں۔ مثال کے طور پر
فضول گوئی اور مسجد کی بے احترامی سے بچنا، زیادہ سے زیادہ اپنے وقت کو تلاوت قرآن کریم، ذکر و تسبیح، تعلیم و تعلم وغیرہ کے ذریعے قیمتی بنانا، اور ذکر کے ساتھ ساتھ فکر کا اہتمام کرنا کہ ہم سب کچھ کو چھوڑ کر، سارے تعلقات کو چھوڑ کر یہاں پر آئے ہیں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ تو فکر کرنا کہ کس طریقے سے میں اپنے اللہ کو راضی کر سکتا ہوں اور کس طریقے سے میں اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لا سکتا ہوں، یہ غور و فکر بھی یہ اعتکاف کی عبادات میں سے ایک اہم عبادت ہے۔ جیسے مردوں کا اعتکاف ہے، اسی طریقے سے عورتوں کا بھی اعتکاف ہے، لیکن فرق یہ ہوتا ہے کہ مرد اعتکاف مسجد میں بیٹھتا ہے اور عورت اعتکاف مسجد میں نہیں بلکہ گھر میں بیٹھتی۔ گھر کے اندر اگر تو وہ نماز پڑھنے کے لیے ایک مخصوص جگہ ہے تو اس جگہ پہ عورت اعتکاف کرے گی، اور اگر جگہ نہیں ہے، جس جگہ پہ آئے وہ نماز پڑھ لیتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ وہ اعتکاف کے لیے کچھ دنوں کے لیے ایک جگہ مخصوص کر لیں اور اس جگہ پر بیٹھ کر وہ عورت اعتکاف کر لے۔ عورت کے اعتکاف کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ اگر عورت شادی شدہ ہے تو شادی شدہ عورت کے لیے اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر اعتکاف بیٹھنا جائز نہیں ہے، خاوند کی اجازت لینا اس کے لیے ضروری ہے۔ ہاں البتہ اگر ایک مرتبہ خاوند نے اجازت دے دی، عورت اعتکاف پہ بیٹھ جاتی ہے، اب خاوند کہتا ہے نہیں تجھے بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے، تو خاوند کو ایسا کرنے کا اختیار نہیں ہوگا۔ ایک پہلی مرتبہ اجازت وہ خاوند پہ موقوف ہے، اگر اس نے اجازت دے دی ہے تو اب وہ اپنی اجازت کو منسوخ اور کینسل نہیں کر سکتا۔ جن چیزوں سے مردوں کا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، انہی چیزوں سے عورتوں کا اعتکاف بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز، جیسا کہ پہلے ذکر کیا ہے، عورت کو اگر اعتکاف کے دوران حیض آ جاتا ہے یا نفاس والی صورت کوئی بن جاتی ہے تو اس صورت میں بھی عورت کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اس لیے عورت کو اعتکاف بیٹھنے سے پہلے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کہیں میرے اعتکاف کے دوران وہ دن تو نہیں آتے جو میری ماہواری کے دن ہیں، تو ان باتوں کا خیال رکھتے ہوئے عورت کو جو ہے وہ اعتکاف کے لیے بیٹھنا جائز ہوگا۔ آخر میں کچھ ان باتوں کو ذکر کیا جاتا ہے جو معتکف کو کرنی چاہیے۔ حالت اعتکاف سارے کا سارا عبادت ہے، اعتکاف کی حالت میں خاموش رہے گا وہ بھی عبادت ہے، ذکر کرے گا وہ بھی عبادت ہے، کچھ نہیں کرے گا پھر بھی عبادت ہے، سو جائے گا پھر بھی عبادت ہے، جاگے گا پھر بھی عبادت ہے، لیکن اعتکاف کی حالت میں معتکف کو چاہیے اپنے وقت کو جتنا زیادہ قیمتی بنا سکتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ اس وقت کو قیمتی بنا لے۔ تو اس وقت کو قیمتی بنانے کے لیے نمبر ایک، اسے چاہیے کہ وہ تلاوت قرآن کریم کی پابندی کرے، نمبر دو، کثرت درود پاک، نمبر تین، علوم دینیہ کا پڑھنا اور پڑھانا، نمبر چار، واعظ و نصیحت اور اچھی بات کرنا، نمبر پانچ، قیام اللیل۔ قیام اللیل کا مطلب رات کے وقت جاگ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے اندر راتوں کو گزار لے، اور خاص طور پہ وہ راتیں جو تاک ہیں، 21 کی رات ہے، 23 کی رات ہے، 25 کی رات ہے، 27 کی رات ہے، 29 کی رات ہے، چونکہ اعتکاف کا ایک بڑا اور اہم مقصد ہے لیلۃ القدر کو حاصل کرنا، اور لیلۃ القدر چونکہ تاک راتوں میں ہوتی ہے، اس لیے تاک راتوں کے اندر زیادہ سے زیادہ اعتکاف کرنے والے کو عبادت کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس قدر ہو سکے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے اور اپنے لمحات کو قیمتی بناتا رہے۔ آج کا دوسرا ہمارا عنوان ہے لیلۃ القدر، جس کو شب قدر کہتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیلۃ القدر کے لیے پوری ایک سورت نازل فرمائی، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی عظمت دیکھنی ہے تو اس کی عظمت یہ ہے کہ ہم نے قرآن جیسی مقدس، بابرکت، اعلیٰ، افضل، اولا کتاب کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ پھر اللہ نے فرمایا وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کیا معلوم لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر کی عظمت اگر جاننی ہے تو اللہ سے پوچھیں۔ اللہ فرماتے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ ایک رات 1000 مہینوں سے اعلیٰ اور افضل ہے۔ 1000 مہینوں کے اگر سال بنائے جائیں تو تقریباً یہ 83 سال بنتے ہیں، 82 سال سے کچھ زیادہ، تقریباً 83 سال، تو گویا ایک رات کی عبادت 83 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ صحابہ کرام کے سامنے جب اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے
پہلی امتوں کا تذکرہ فرمایا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پہلی امتوں کے اندر کچھ لوگ ہوتے تھے جنہوں نے اتنے اتنے سال اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی اور اتنے اتنے عرصے تک رات کو وہ اللہ کے سامنے قیام کرتے تھے, دن کو وہ جہاد کرتے تھے, اتنی زیادہ انہوں نے عبادت کی. تو صحابہ کرام کو وقتی طور پر پریشانی ہوئی, عرض کرنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ لوگ تھے ان کی عمریں زیادہ تھیں, ان کے اندر قوت زیادہ تھی, ان میں طاقت زیادہ تھی, ہماری عمریں بھی کم, طاقت بھی کم, قوت بھی کم. اس کا مطلب یہ کہ وہ لوگ نیکی میں ہم سے آگے بڑھ گئے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات سنی تو آپ نے خاموشی اختیار کر لی. اللہ رب العالمین نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو سورۃ القدر دے کر بھیجا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے امت والوں کو بتا دیجئے کہ تعداد میں عمل پہلی امتوں کا زیادہ ہے لیکن وزن میں, وزن کے اندر اس امت کے اعمال کا وزن جو ہے وہ زیادہ ہے. اور فرما دیا لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو, آپ کی امت کو ایک رات دے دی ہے, ایک رات اگر کسی انسان کو مل جاتی ہے تو ایک رات کی عبادت 83 سال کی عبادت سے زیادہ افضل ہوگی. تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ لیلۃ القدر, یہ جو سورۃ القدر ہے اسے نازل فرمایا. لیلۃ القدر کو لیلۃ القدر کہتے کیوں ہیں؟ علماء کرام نے کئی اس کی وجوہات ذکر کی ہیں. مثال کے طور پر ایک کہتے ہیں قدر کا معنی ہوتا ہے قضا, فیصلہ. تو یہ رات ایسی ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ انسانیت کی موت و حیات کے, ان کے رزق کے فیصلے فرماتے ہیں. دو راتیں, ایک شب برات اور دوسری ہے لیلۃ القدر. اب دونوں میں کیا مطابقت ہے؟ بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ موت و حیات کے فیصلے اور رزق کے فیصلے شب برات میں ہوتے ہیں, بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ فیصلے لیلۃ القدر میں ہوتے ہیں. تو علماء کرام نے دونوں کے درمیان یہ تطبیق پیدا کی ہے کہ اجمالی فیصلے شب برات میں ہوتے ہیں اور تفصیلی فیصلہ اور اس کے اوپر جو مہر لگتی ہے وہ لیلۃ القدر میں لگتی. دوسرا لیلۃ قدر کا معنی ہوتا ہے منزلت, مرتبہ. لیلۃ القدر اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کا مقام اور مرتبہ بہت اونچا ہے. قدر کا ایک معنی ہوتا ہے تنگی کی رات, تو اس کو لیلۃ القدر اس لیے کہا جاتا ہے, کہتے ہیں کہ آسمان سے اتنے زیادہ فرشتے اس رات زمین پہ اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے ان فرشتوں کے لیے, اتنے زیادہ فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روئے زمین کے اوپر اترتے ہیں. اب روئے زمین کے اوپر جیسے کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, کہ اس رات میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو فرشتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے آسمان سے زمین پہ اترتے ہیں. تو جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک جھنڈا ہوتا ہے جسے بیت اللہ کے اوپر وہ گاڑتے ہیں اور فرشتے پوری روئے زمین کے اوپر پھرتے ہیں, جہاں پہ دیکھتے ہیں کوئی عبادت میں لگا ہوا ہے اس کے ساتھ لگ جاتے ہیں, کوئی دعا کر رہا ہے اس کے اوپر آمین کہنا شروع کر دیتے ہیں. ساری کی ساری رات اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان بندوں کے ساتھ عبادت میں مصروف ہوتے ہیں, ان کے لیے دعا کرتے ہیں, ان کی دعاؤں کے اوپر آمین کہتے ہیں, اور حتیٰ مطلع الفجر, طلوع فجر تک یہی کام ہوتا ہے. جب فجر طلوع ہوتی ہے تو جبرائیل سارے فرشتوں کو لے کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر جاتے ہیں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جا کر عرض کرتے ہیں کہ پروردگار ہم نے تیرے بندوں کو پایا, کوئی دعا کر رہا تھا, کوئی جنت کا سوال کر رہا تھا, کوئی جہنم سے پناہ مانگ رہا تھا, کوئی اپنے بڑوں کی بخشش مانگ رہا تھا, کوئی اپنی نجات مانگ رہا تھا, کوئی خوشحالی مانگ رہا تھا, کوئی شفا مانگ رہا تھا, کوئی کامیابی مانگ رہا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اللہ فرماتے ہیں آج رات جو جس نے مجھ سے جو کچھ مانگا اسے میں نے وہ کچھ عطا کر دیا. لیلۃ القدر رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیلۃ القدر کو تم تلاش کرو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں. تحروا لیلۃ القدر, لیلۃ القدر کو تلاش کرو کہاں پہ؟ فی الوتر من العشر الاواخر, رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں کے اندر, 21 ہے, 23 ہے, 25 ہے, 27 ہے, 29 ہے. اب تاک راتوں کے اندر لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے, کوئی نشانی بھی ہو جسے دیکھ کر پتہ چل جائے کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہے. تو اس میں لیلۃ القدر کی کئی نشانیاں جو ہیں وہ ذکر کی گئی ہیں.
احادیث کے اندر کچھ نشانیاں بتائی گئی ہیں. سب سے صحیح پہچان شب قدر کی یہ ہے کہ اس رات صبح کو جب سورج نکلتا ہے تو چودھویں رات کی طرح بغیر کرنوں کے وہ سورج نکلتا ہے. یعنی جب اس وقت صبح کے وقت نکلے گا تو اس وقت سورج کی کرنیں نہیں ہوں گی. تو یہ گویا کہ علامت ہے اس بات کی کہ آج جو رات تھی وہ رات لیلۃ القدر تھی. نمبر دو، وہ رات کھلی روشن اور چمکدار ہوتی ہے. نمبر تین، وہ رات نہ زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے نہ زیادہ گرم بلکہ معتدل ہوتی ہے. نمبر چار، اس رات میں صبح تک آسمان کے ستارے شیطانوں کو مارتے نہیں ہیں. نمبر پانچ، امام ابن جریر طبری نے بعض بزرگوں سے نقل کیا کہ اس رات ہر چیز زمین پر جھک کر سجدہ کرتی ہے اور پھر اپنی اصلی حالت کے اوپر لوٹ کر آ جاتی ہے. نمبر چھ، بعض علماء کا تجربہ ہے کہ اس رات سمندروں اور کنوؤں کا کھارا پانی بھی میٹھا ہو جاتا ہے. نمبر سات، بعض لوگوں کو کوئی خاص قسم کی روشنی وغیرہ بھی نظر آتی ہے لیکن وہ اپنے اپنے حالات پر منحصر ہے، یہ کوئی خاص نشانی نہیں ہے. عام لوگ اگر اس کے چکر میں پڑ جائیں گے تو وہ مشکل میں پڑ جائیں گے، اس لیے علماء اکرام نے لکھا ہے کہ یہ بعض لوگوں کے حالات کے اوپر محمول ہے اور ہر بندے کو یہ نظر نہیں آ سکتی. لیلۃ القدر میں اللہ تبارک و تعالی بے انتہا لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں، لیکن ان بے انتہا انسانوں میں سے کچھ بد نصیب انسان وہ ہیں کہ لیلۃ القدر میں بھی ان کی مغفرت نہیں ہوتی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان سے محفوظ فرمائے. کون سے وہ لوگ ہیں لیلۃ القدر میں جن کی مغفرت اور بخشش نہیں ہوتی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار انسان ہیں لیلۃ القدر میں جن کی مغفرت نہیں ہوتی. ان میں سے سب سے پہلا شخص وہ جو شراب کا عادی ہو، مسلسل شراب پینے والا ہے جو شراب کا عادی ہے، اللہ تبارک و تعالی لیلۃ القدر میں اس کی مغفرت نہیں فرماتے. نمبر دو، جو والدین کا نافرمان ہے، والدین کی نافرمانی کرتا ہے، تو والدین کے نافرمان کی اس رات میں بھی مغفرت نہیں ہوتی. اور عجیب بات یہ ہے کہ ہر گناہ کا عذاب اللہ تبارک و تعالی نے آخرت میں رکھا ہے، لیکن والدین کی نافرمانی وہ جرم ہے، وہ گناہ ہے کہ جس کا عذاب اللہ تبارک و تعالی دنیا سے دینا شروع کر دیتے. نمبر تین، وہ شخص جو قطع تعلقی کرنے والا ہے، اپنے بھائی سے ناراض ہو گیا، ماں سے ناراض، باپ سے ناراض، چچا سے ناراض، پھوپھی سے ناراض، خالہ سے ناراض، جتنے قریبی رشتے ہیں ان سے تعلق جوڑنے کے بجائے تعلق کو توڑ دیتے ہیں. تو رشتوں سے تعلق کو جوڑنا یہ بہت بڑی بات ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سل من قطعک واعف عمن ظلمک واحسن الی من اساء الیک. تین خوبیاں اپنے اندر اپنا لو. سل من قطعک، جو آپ سے رشتے توڑے تم اس سے رشتوں کو جوڑو. واعف عمن ظلمک، جو آپ کے اوپر ظلم کرے اس کو تم معاف کر دو. واحسن الی من اساء الیک، اور جو آپ کے ساتھ برائی کرتا ہے آپ اس کے ساتھ اچھائی کرو. تو تیسرا، وہ شخص جو قطع تعلقی کرتا ہے، رشتوں کو توڑتا ہے، تعلقات کو توڑتا ہے، اللہ تبارک و تعالی لیلۃ القدر میں بھی اس کی مغفرت نہیں فرماتے. نمبر چار، وہ شخص جس کے دل میں، جو کسی مسلمان کے لیے اپنے دل میں کینہ رکھتا ہے. کینہ کیا چیز ہے؟ ایک بندے سے دوسرے کو نفرت ہے، یہ نفرت کا ہونا بغض ہے، اور نفرت سے بھی اگلا درجہ ہے کہ جس سے نفرت ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا. دل میں یہ کہ میں اس کو نقصان پہنچاؤں گا، اس کو کینہ کہا جاتا ہے. تو فرمایا جس کے دل میں کینہ ہوگا اللہ تبارک و تعالی اس کی مغفرت بھی نہیں فرمائے گی. تو یہ چار لوگ ہیں لیلۃ القدر میں جن کی مغفرت نہیں ہوتی. نمبر ایک، جو مسلسل شراب کا عادی ہے. نمبر دو، والدین کا نافرمان. نمبر تین، قطع تعلقی کرنے والا. اور نمبر چار، اپنے دل میں کینہ رکھنے والا. ان چار بندوں کی لیلۃ القدر میں بھی مغفرت نہیں ہوتی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان چار سے محفوظ فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں سے محفوظ فرمائے جن کی لیلۃ القدر میں مغفرت نہیں ہوتی. لیلۃ القدر آئی، 21 کی رات آئی، 23 کی رات ہے، 25 کی رات ہے، 27 کی رات ہے، 29 کی رات ہے، ان راتوں میں کرنا کیا ہے؟ کوئی بھی عبادت کی جا سکتی ہے ان راتوں کے اندر، لیکن خاص طور پہ جو اس رات میں کرنے کے کام ہیں
ان میں سے سب سے پہلے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں لیلۃ القدر کو پا لوں تو میں کیا پڑھوں اس رات میں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم کہو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو، اے اللہ آپ معاف کرنے والے، تحب العفو آپ معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں، فاعف عنی آپ مجھے معاف فرما دیجئے۔ تو یہ دعا یاد کر کے اس رات میں کثرت سے یہ دعا پڑھی جائے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں، معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں، یا اللہ مجھے بھی معاف فرما دے۔ دوسرا کام ہے عام دعا کرنا لیلۃ القدر میں، اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، وہ لوگ جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے، اپنے محسنین کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، جتنے تعلق والے ہیں، اور عام مسلمانوں کے لیے، زندہ ہیں، مردہ ہیں، سب کے لیے لیلۃ القدر کے اندر دعا کی جائے۔ نمبر تین، قرآن کریم کی تلاوت، ذکر، درود پاک، اور جس قدر ہو سکے انسان لیلۃ القدر میں یہ عبادات سر انجام دیتا رہے۔ نمبر چار ہے صلاۃ التسبیح۔ جیسا کہ پہلے سبق میں صلاۃ التسبیح کا پورا طریقہ بتا دیا گیا تھا، تو لیلۃ القدر کے اندر صلاۃ التسبیح بھی پڑھ لی جائے۔ اور ایک عجیب بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر ایک ہزار مہینوں سے افضل اور بہتر ہے۔ تو لیلۃ القدر کی ہر عبادت ایک ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہوگی۔ مثال کے طور پر اگر کسی انسان نے قرآن کریم کی تلاوت کی تو اس کی اس رات کی تلاوت ایک ہزار مہینوں کی تلاوت سے بہتر ہوگی، کسی نے دعا کی تو ایک ہزار مہینوں کی دعا سے بہتر ہوگی، کسی نے درود پاک پڑھا تو ایک ہزار مہینہ پہ درود پاک پڑھنے سے زیادہ بہتر ہوگا، اس رات میں صدقہ و خیرات کر لیا ایک ہزار مہینے کے صدقہ و خیرات کرنے سے بہتر ہوگا، ایک مرتبہ صلاۃ و تسبیح پڑھے گا ایک ہزار مہینوں کے صدقہ صلاۃ و تسبیح پڑھنے سے زیادہ افضل اور زیادہ بہتر اس کے لیے ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں لیلۃ القدر نصیب بھی فرمائے اور اس کی قدر کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ تیسرا ہمارا آج کا عنوان ہے قرآن کریم۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کی عظمت بیان کرتے ہوئے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس و بینات من الھدی والفرقان، کہ رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کو نازل کیا۔ یہ قرآن کیا ہے؟ خدا، ہدایت ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے، ہدایت کی دلیلیں ہیں، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی واضح دلیل ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے فضائل بیان کرتے ہوئے مختلف مقامات پر مختلف فضائل بیان کیے ہیں، جن میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد گرامی ہے، ان لکل شیء شرفا، ہر چیز کا ایک اعزاز ہوتا ہے جس کے ذریعے لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ چیز موجود ہے۔ فرمایا میری امت کا اعزاز، میری امت کی قابل فخر چیز، میری امت کی فخر والی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام قرآن کریم ہے، اور اتنی عظمت والی کتاب کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ایک حرف کے پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ دس نے کیا عطا فرماتے۔ فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، فرمایا الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے، گویا کہ الف لام میم پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تیس نیکیاں مل گئی، حالانکہ الف لام میم وہ حروف ہیں جن کا معنی کسی کو معلوم نہیں ہے۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ بتانا چاہتے ہیں، سمجھ کے پڑھو گے پھر بھی اجر ملے گا، بغیر سمجھے قرآن پڑھو گے پھر بھی اجر ملے گا۔ اور قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لازوال دولت اس امت کو عطا فرمائی، تین بے مثال بے کمال لازوال دولتیں ایمان والوں کے پاس ہیں، ایک بیت اللہ ہے، ایک رسول اللہ ہے، اور ایک کلام اللہ ہے۔ بیت اللہ بھی عظمت والا، رسول اللہ بھی عظمت والے، اور کتاب اللہ، کلام اللہ، قرآن کریم بھی عظمت والا ہے۔ ان تینوں میں سے کلام اللہ کی عظمت کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ کلام اللہ وہ چیز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندر سے نکلی ہے، اس لیے فرمایا تبرک بالقرآن فإنہ خرج من، قرآن کریم سے برکت حاصل کرو کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے پڑھا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندر سے نکلا ہے۔ تو جب ہم قرآن کریم کو پڑھیں گے، قرآن پہ عمل کریں گے، قرآن کریم کو لے کر آگے چلیں گے، تو یہ مسلمان کی کامیابی کا ذریعہ ہوگا۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم ذلیل و خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ عظمت اگر انسان کو چاہیے، مسلمان کو کامیابی چاہیے، مسلمان کو دنیا پہ حکمرانی چاہیے، تو اس حکمرانی کا نسخہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دیا تھا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، وہ ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ وہ نسخہ کیمیا کیا تھا؟ وہ نسخہ کیمیا وہ قرآن کریم ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے۔ آج بھی قرآن کے اندر وہ تاثیر موجود ہے، آج بھی قرآن کریم کا وہ اثر موجود ہے۔ اگر ہم قرآن کو پڑھیں، اپنے اوپر نافذ کریں، اپنے معاشرے میں نافذ کریں، قرآن کو لے کر چلیں، تو آج بھی مسلمان کے لیے کامیابی ممکن نہیں بلکہ یقینی ہے۔ اور اگر مسلمان قرآن کو چھوڑتا ہے تو کبھی بھی مسلمان بن کر زندگی گزار نہیں سکتا۔ علامہ اقبال نے یہی کہا تھا، گر تمی خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن جز بقرآن زیستن۔ قرآن کو چھوڑ کر اگر مسلمان بن کر زندگی گزارنا چاہتا ہے تو کبھی ہو نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کی قدر کرنے کی، اس کو پڑھنے کی، اس کو پڑھانے کی، اس پر عمل کرنے کی، اس کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔